السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو آج کی ویڈیو میں میں آپ حضرات کے سامنے جدید عربی کی اصطلاحات اور اخبار کے اندر بولے جانے والے یا استعمال ہونے والے فریزز بتائیں گے جن کو آپ اپنے جملوں میں اور اپنے اخبار نویسی کے اندر استعمال کر سکتے ہیں اور آپ ایک اچھا رائٹر بن سکتے ہیں. ہم نے یہ سلسلہ شروع کیا ہے, آپ ہمارے ساتھ بنے رہنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں. تو چلیے شروع کرتے ہیں. پہلی تعبیر العقوبات الاقتصادیہ. العقوبات الاقتصادیہ اقتصادی پابندیہ. مثال لا ينبغي لأي بلاد ان تفرض العقوبات الاقتصادیہ. لا ينبغي لأي بلاد ان تفرض العقوبات الاقتصادیہ. کسی بھی ملک کے شایان شان نہیں ہے کہ وہ کسی پر یا کسی تنظیم پر اقتصادی پابندیاں عائد کرے لگائے. دوسری تعبیر دار المحفوظات العامہ. پبلک ریکارڈ آفس. مثال قام عمدۃ المدینہ بجولۃ فی دار المحفوظات العامہ. قام عمدۃ المدینہ بجولۃ فی دار المحفوظات العامہ. قام عمدۃ المدینہ بجولۃ فی دار المحفوظات العامہ. شہر کے میئر نے پبلک ریکارڈ آفس کا دورہ کیا. تیسری تعبیر العزویہ یعنی رکنیت. مثال تسعى الأحزاب السياسية للحصول على العزوية في حزب بھارتیہ جناتا. تسعى الأحزاب السياسية للحصول على العزوية في حزب بھارتیہ جناتا. چوتھی تعبیر ہے تجمید العزویہ تعلیق العزویہ. رکنیت معطل کرنا رکنیت منجمد کرنا. يحسن بالحكومة الحاكمة أن تجمد عزوية البرلماني الذي يدلي بتصريحات استفزازية. موجودہ حکومت کے لیے مناسب ہے کہ وہ ایسے ممبر آف پارلیمنٹ پر کی رکنیت معطل کر دے ایسے ممبر آف پارلیمنٹ کی رکنیت معطل کر دے جو بھڑکاؤ بیان دیتا ہو. پانچویں تعبیر وقف العنفی تشدد روکنا. اور ایسے ہی المبادرہ پہل کرنا. طالب الشعب الہندی الحکومت المعاصرہ بالمبادرہ لوقف العنفی. ہندوستانی عوام نے موجودہ حکومت سے تشدد کے روکنے پر پہل کرنے کا مطالبہ کیا. تو امید ہے کہ آپ حضرات کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ حضرات کو یہ ویڈیو کسی حد تک پسند آئی ہو تو اس کو دوسرے گروپ میں ضرور شیئر کریں جہاں عربی کے شائقین رہتے ہو, خصوصاً جدید عربی کے سیکھنے والے اور ان کو چاہنے والے.